ملا پڑ کے ہری نے چار تھایا اور ٹپ ٹپ گھوڑے نے میدان کو سہایا جب نارا ہوا حیدری سب کا پھر گئے ڈر یا پیر مانو آج مشکل آسان کرو مشکل آسان کر تیرے نام تو قربان دو جا بیا علی کرغور میں مسکین تو امداد یا علی لینا میں پنج تن کو نہیں وقت ہے قضا درود بر محمد سلوات مرتضی بلہیم عمر علی شاف در جمل ساد کافران کلی زیر کر ترکش پڑیا علی نے کمان کر کر جب نہ رہوا حیدری سب کافر گئے ڈر یا پیر مانو آج بھی مشکل آسان کرو مشکل آسان کر تیرے نام تو قربان دو جا بھی آئیلی کروار میں مسکین تھے انداز یا آئیلی سینا میں پنج تن کو نہیں وقت ہے قضا درود بر محمد و سلوات مرتضی جدی امام بیٹ علی کے حسن جلتی زہر کوفیاں پلائی کرزن دیکھی ظاہر حسن نے تبدیل لئی من کان سٹا فلک فرشت زمین جائے سڑ یا پیر مانو آج جی مشکل آسان کرو جی مشکل آسان کر تیرے نام تو قربان دو جا بھی آئے جی کروار میں مسکین تے امداد یا آئے جی تینا میں پنج تن کو نہیں وقت ہے قضا درود بر محمد و سلوات مرتضی تیسرے امام بیٹ علی کے حسین مانگتھوں حسین کا دکھاؤ مانگتھوں حسین کا دکھاؤ خوشی چین میراج ہوا حسین کو شیش نے پر یا پیر مان آج مشکل آسان کر مشکل آسان کر تیرے نام تو قربان دو جب آئے جی کروار میں مسکین تھے امداد یا آئے جی سینا میں پنج تن کو نہیں وقت ہے قضا درود بر محمد و سلوات مرتضی چوتھے جی امام چوک حسین العابدین فرزند ہے حسین کا سید مرسلین زیر کیا کوفیاں سردار صادق کوفی وڈے لان کی بلی جھوٹا گھر یا پیر یا پیر یا پیر مانو آج مشکل آسان کرو جی مشکل آسان کر تیرے نام تو قربان دو جا بھی آئے جی کروار میں مسکین تھے امداد یا آئے جی سینا میں پنج تن کو نہیں وقت ہے قضا درود بر محمد و سلوات مرتضی صلو علی الحبیب اللہم صلی علی محمد و